ہر قسم کے روحانی جسمانی مسائل اور وظائف کے لیے پیر اقبال قریشی چینل کو سبسکرائب کریں۔ میرے سارے وظائف قرآن پاک سے ہوتے ہیں، تو قرآن ایک طاقت ہے۔ آج لوگ سمجھتے ہیں کہ قرآن پاک سے مردوں کے لیے ہے، جو مر جائے اس کے لیے پڑھنا چاہیے، یہی سمجھتے تھے لوگ۔ ابھی ایک ہندو میرے ہاتھ میں مسلمان ہوا، بہت بڑا بینک مینیجر ہے وہاں کا، تو وہ کہنے لگا میں صرف ایک آپ کا وظیفہ اللہ کے نام کا تھا، میں نے وہ کیا، میرا کام ہو گیا، میرا یقین ہو گیا کہ مسلمانوں کا مذہب آج بھی مشکلیں حل کرتا ہے، مسلمانوں کا قرآن مذہب۔ تو ہمارا کافروں کا کیا، مسلمانوں کا یقین نہیں ہے، وہ صرف اس مردوں کے لیے اٹھاتے ہیں قرآن پاک۔ تو انشاءاللہ ہم قرآن سے جڑیں گے تو ہمارے زندہ بھی سمجھ جائیں گے کہ ہماری مشکلیں قرآن سے حل ہوتی ہیں۔ تو حضرت کے سامنے گفتگو فرمائیں گے۔ حمد و صلات کے بعد میرے عزیز بھی بیٹھے ہیں، نوجوان بھی بیٹھے ہیں، بزرگ بیٹھے ہیں۔ صاحب کی ہمیشہ شفقت ہمارے شامل حال رہتی ہے، شفقت فرماتے ہیں، مہربانی فرماتے ہیں۔ وقت چونکہ بالکل محدود ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کفر میں جو سب سے بنیادی کام کیا ہے وہ ہے امت کی تربیت۔ آج بڑی خوشی ہوئی ہے جس چیز کا فقدان، جس چیز کی کمی محسوس ہو رہی ہے معاشرے میں، اور معاشرے کی بھلائی، معاشرے کی اچھائی اور معاشرے کی ارتقاء کے لیے دینی بنیادوں پر تربیت مفقود ہو گئی ہے۔ آج دل خوش ہوا ہے، باغ باغ ہوا ہے کہ آج دربار عالیہ قریشیہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر مکمل پیرا دے کر بندوں کی، اپنے دوستوں کی، اپنے عزیزوں کی، اپنی روحانی اولاد کی تربیت ہو۔ میں حضرت صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ دوسری بات، حضرت صاحب نے وظائف کے متعلق ارشاد فرمایا، میں ایک طالب علم کی حیثیت سے آپ سے ایک گزارش کرتا ہوں۔ امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام نے، جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے بھی ہیں، لاڈلے بھی ہیں، پیارے بھی ہیں، اور آپ کے شانوں پر بیٹھنے والے بھی ہیں، آپ کے سینے پر بیٹھنے والے ہیں، آپ کی زبان چوسنے والے ہیں، ان کو یہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائی ہیں۔ انہوں نے فہم قرآن کے لیے 4 چیزیں ارشاد فرمائی۔ کتنی؟ 4۔ اونچا بولیں۔ 4 چیزیں ارشاد فرمائی، سنیں۔ دل اور دماغ کے برتن سیدھے رکھیں، 8 دن بارش ہو، برتن اوندا پڑے رہے، سارے جہان میں سیلاب آ جاتا ہے، لیکن اس برتن کو اٹھائیں، وہ برتن خالی ہوتا ہے، اور برتن سیدھا ہو، بارش نہ بھی ہو، رات کی اوس بھی ضائع نہیں جاتی۔ حضرت صاحب کی بات جب بھی سنیں، دل اور دماغ کے برتن سیدھے کر کے سنیں۔ یہ میری گزارشات دل اور دماغ کے برتنوں کو سیدھا کر کے سننا۔ امام علی مقام قرآن نے فہم قرآن کے لیے، فیض قرآن کے لیے، رحمت قرآن کے لیے، عنایت قرآن کے لیے 4 چیزیں بتاتے ہیں۔ سنیں، آپ فرماتے عبارت، اشارت، لطائف اور حقائق۔ عبارت پھر سنیں، عبارت، اشارت، لطائف، حقائق۔ پھر فرمایا العبارت للعوام، عبارت عوام کے لیے۔ اب یہاں نماز پڑھی جاتی ہے 5 وقت، رمضان پاک کا تلاوت ہوتی ہے، یہاں قرآن کریم تلاوت کی، کتنے بندوں کو قرآن کریم کی معانی کا پتہ ہے؟ کتنے بندوں کو پوری نماز کے معانی کا پتہ ہے؟ لیکن بطور تربیت اور تعلیم جو طریقہ اور جو آیات بینات جہاں جہاں پڑھنی ہے، مثلا صلاح پڑھنی ہے، علام شریف پڑھنی ہے، قرآن کریم کی تلاوت کرنی ہے، رکوع میں جانا ہے، سجود میں جانا ہے، کعبے میں، قامے میں، قاطے میں جانا ہے، یہ طریقہ کار ہے۔ کتنے بندوں کو سبحان ربی العظیم کے معنی آتے ہیں، کتنے بندوں کو سبحان ربی اللہ کے معنی آتے ہیں، لیکن اللہ دیکھتا بھی ہے، سنتا بھی ہے، قبول بھی فرماتا ہے، اور پھر ساتھ عنایت بھی فرماتا ہے۔ عنایت بھی فرماتا ہے۔ توجہ، تمام دوست درود شریف پڑھیں، توجہ۔ آپ فرماتے ہیں عبارت جو ہے وہ عوام کے لیے، اس کا ثواب ملتا ہے،
قرآن کریم میں ارشاد ہے، آپ قرآن کریم کی تلاوت کریں، ہر لفظ پر 10 نیکیاں، 10 گناہ صغیرہ معاف اور 10 درجات بلند۔ مجھے بتائیں کس بازار میں 1 روپیہ لگا کر آپ کو 30 کا منافع ملتا ہے؟ یہ پروردگار نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ حضور کی امت کو یہ نعمت عطا فرمائی۔ دوسری جگہ سنیں، آپ نے ارشاد فرمایا والاشارۃ للخواص، امام علی مقام ارشاد فرماتے ہیں والاشارۃ للخواص، قرآن کریم کا اشارہ خواص کے لیے ہوتا ہے۔ یہ درجہ بندیاں ہیں۔ حضرت صاحب تیسرے درجے اعلیٰ درجے کی تعلیم عطا فرماتے ہیں، اس دوسرے درجے کی تعلیم سنیں، والاشارۃ للخواص، قرآن کا اشارہ خواص کے لیے۔ خواص میں علماء آتے ہیں جو نفس قرآن کو جانتے ہیں، قرآن کے معانی کو جانتے ہیں، مفاہیم کو جانتے ہیں، اس کی تعلیم کو جانتے ہیں، وجہ نزول کو جانتے ہیں، اس کی وعید کو جانتے ہیں، اس کی نوید کو جانتے ہیں، اور پھر اس قرآن کریم کی اس نعمت سے اپنے دل اور دماغوں کو روشن ہی نہیں کرتے، وہ سارے جہان کو بھی روشن کرتے ہیں۔ یہ علماء کا کام ہے۔ پھر ارشاد فرمایا واللطائف للاولیاء، قرآن کا لطیفہ ولی اللہ کے لیے۔ لطیفہ یہ نہیں ہے جو ہم گپ چھپ لگاتے ہیں تو حس پیدا ہوتی ہے، چسکا پیدا ہوتا ہے، یہ لطیفہ نہیں ہے۔ قرآن کا لطیفہ سماعت فرمائے، قرآن کے ہر لفظ کے پیچھے ایک روحانی طاقت ہوتی ہے، ایک غیر مرئی طاقت ہوتی ہے۔ سمجھنے کے لیے میں آپ کو گزارش کرتا ہوں، میں آپ کو جس طرح حضرت صاحب نے حزب البار شریف کی تعلیم و تربیت کے لیے آپ کی ذہن سازی کی ہے، ہم گندم اگانے کے لیے اللہ سے بارش کی دعا کرتے تھے، پھر ہار چلاتے ہیں 1 دفعہ 2 دفعہ، پھر سہاگا لگاتے ہیں، پھر کھاد ڈالتے ہیں، پھر اس میں تخم ڈالتے ہیں، پھر اس کی آبیاری کرتے ہیں وغیرہ۔ اسی طرح آپ کے دلوں کو اللہ اور اس کے رسول اور دین کی محبت اور آپ کی اصلاح اور اندر کی تطہیر کے لیے پیر صاحب اسی طرح محنت کر رہے ہیں جس طرح ایک کسان جو ہے کہ اپنے کھیت میں محنت کرتا ہے۔ ولی اللہ کی کھیتی جو ہے وہ زمینوں میں ہل چلانا نہیں ہے، ولی اللہ کی کھیتی لوگوں کے دلوں میں ایمان کی دولت اور ایمان کی فصل لگانے کے لیے محنت ہوتی ہے، یہ ولی اللہ کی صفات ہوتی ہے۔ اب توجہ سنیں، ہر لفظ پیچھے آپ سنیں۔ حضرت شیخ قبلہ تشریف فرمایا، حضرت صاحب پیر صاحب قبلہ تشریف فرمایا، ایک لفظ ہے جی، ہم کہتے ہیں ابو جی، امی جی، اللہ کرے سب بچوں کو یہ توفیق ہو، ماں باپ کو جی کیا کہ ابو جی، امی جی، ماموں جی، حضرت جی، استاد جی۔ اب گرامیٹیکلی یہ جی جو ہے یہ مجہول المعنی لفظ ہے، یہ بامعنی لفظ نہیں ہے۔ یہ جی گرامیٹیکلی مجہول المعنی لفظ ہے، یہ بامعنی لفظ نہیں ہے۔ بامعنی نہ ہونے کے باوجود جب اس کا وجود انسانی پر اثر ہوتا ہے، کانوں سے اندر سرایت کر کے جاتا ہے، دماغ اس کی ترکڑی تولتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے، یہ پیشانی کھل جاتی ہے، رخسار خوش ہو جاتے ہیں، بندہ خوشگوار ہی محسوس کرتا ہے۔ اب یہ ہی نہیں ہوتا، بندہ خوش ہی نہیں ہوتا، کومنٹس دیتا ہے، یار یہ بچہ کون ہے، بڑا نستعلیق ہے، بڑا باادب ہے، بڑا تمیز والا ہے، بڑا سکھایا ہوا ہے، یہ کس استاد کا شاگرد ہے، یہ کس پیر کا مرید ہے، کس ماں باپ کی اولاد ہے، بڑا اچھا بچہ ہے۔ اب یہاں اسی معاشرے میں توجہ کریں، اسی معاشرے میں ایک لفظ ہے اوئے، اوئے، میں آسان لفظوں میں عرض کر رہا ہوں، میں ایک طالب علم کی حیثیت سے عرض کر رہا ہوں، اوئے، اوئے فلاں، اوئے فلاں، او فلاں، یہ اوئے بھی مجہول المعنی لفظ ہے گرامیٹیکلی، لیکن معنی نہ ہونے کے باوجود طبیعت مقبوض ہوتی ہے، ماتھے پر شکن پڑتے ہیں، طبیعت میں غصہ آتا ہے اور غصہ ہی نہیں آتا، کومنٹس دیتے ہیں، یہ بڑا بے ادب لفظ بندہ ہے، یہ بڑا ناہنجار ہے، یہ بڑا نالائق ہے،
इसी को किसी ने नहीं सिखाया, इसी को किसी ने नहीं पढ़ाया, इसकी किसी ने नहीं तरबियत की। कौन है ये? अब तवज्जो, जी का असर हुआ, मिजाज खुशगवार हो गया, ओए का असर हुआ, मिजाज मकबूज हो गया। जिस तरह मजहूलुल माना लफ्ज होने के बावजूद जी के असरात मुरतब होता है, मजहूलुल माना होने के बावजूद ओए के असरात मुरतब होता है, इसी तरह मेरे दोस्तों कुरान के हर लफ्ज के पीछे एक मख्फी कुव्वत है जो आपको प्रमोट करती है, जो आपको इर्तिका बख्शती है, जो आपकी तरक्की का बायस, अंदर ततीर की तरक्की का बायस बनती है, याद खुदाबंदी की तरक्की का बायस बनती है, कुर्बत रसूल की तरक्की का बायस बनती है, मुआशरे में फाल और मुस्बत किरदार अदा करने का वो बनता है। चौथी चीज वल हकायक लिल अंबिया, कुरान की हकीकत सिर्फ अंबिया समझते हैं और किसी के हिस्से में नहीं है। लिहाजा इबारत और इशारत से ऊपर लताइफ की दुनिया में आपको बसेरा करने के लिए ये अपनी रूहानी औलाद को अपने साथ लेकर चल रहे। इन बातों की कदर करें, इन चीजों को समझें। माशरा पहले बड़ा बिगड़ चुका है। जब तक माशरे को अल्लाह और उसके रसूल और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन और आले बैत तहार और उम्मत के औलिया के रास्ते पर नहीं डाले जाएगा, इंसानों के ज़हनों की पाकीज़गी नामुमकिन है, इंसानों के दिलों की पाकीज़गी नामुमकिन है। मेरे दोस्तान मोहतरम, दिलों की पाकीज़गी चाहते हो, मिजाज की पाकीज़गी चाहते हो, आंखों की पाकीज़गी चाहते हो, अपने रास्ते की पाकीज़गी चाहते हो, इस जहान की पाकीज़गी चाहते हो, कब्र की पाकीज़गी चाहते हो, हशर की पाकीज़गी चाहते हो, अल्लाह और उसके रसूल कुरान करीम और मुर्शद ने जो पाकीज़ा रास्ता अल्लाह अल्लाह का बताया उस पर चलोगे, अल्लाह ताला आसानियां पैदा फरमाएगा। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।